مہربانی کر میں کو کوئی سوکھا وظیفہ دس آپ مسکن فرمائنے یار والا بے وظیفے کیا تے کو دساں تو بس میرے نام کو یاد کی تے صحیح کیا تھا فرمائنے ایمیں ودا کو یا خدا بخش یا خدا بخش یا خدا بخش فرمائنے جڑا سائیں دا سا چھوڑے عاشق دا دل تے ٹکا چھوڑے ہن تو میں تسبیح دے مر کے تے درود شریف پڑھ دوں تے ایک ایک مر کے تے ودا کے یا خدا بخش یا خدا بخش یا خدا بخش فرمائنے جیرا کامی آکھے ترہ لگی کھڑی پانی کا پلو یا خدا بخش میں کو بھوک لگی ہے کھانا تا کھاؤ یا خدا بخش بستر تا بچھو یا خدا بخش فرمائنے جگہ پڑھ دیے جوان تے موت آئیے کبار چمون کر نکیر سلام آن والئیے آخر من ربو کا تیرا رب کھونے آدھے یا خدا ماں دینوں کا یا تیرا دین چاہے آدھے یا خدا بخش ماں کنتا تقولو فی حاضر رجل جڑا وڈو ہادے مکھڑے والا کھڑے ہی کو جان گئی آدھے یا خدا فرشتہ کہلا سے ہیں پھر مردے لٹھے سے لیکن یہ تو کوئی عجیب ہے وہ کی میں آکھے پوچھ دے کچھ ہوں تے رسیدہ کچھ ہے وہ کیا دے آکھے کچھ نہیں آدھا دے یا خدا بخش فرمائنے آدھا تا کھڑے جو یا خدا بخش اتانی نہ بخشیں ایمان اللہ خواش کو اللہ دے ولیین دے نا کام دے دیں یا کانی دے دیں جو چاہنا ذکر میں پیا کرنا